अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल्ला हसन। आपको ये बता दूं कि मशरिक़ वस्ता जहां मुसलमानों की तकसीम का गढ़ बना हुआ है, वहीं साजिशें करने वालों ने जाल इस खूबसूरती से बुना है कि सिरा तलाश करना एक मुश्किल काम होता चला जा रहा है। ईरान की सिपह पासदारान इनक़िलाब इस्लामी ख़ित्ते में अमरीकी असर नफूस के ख़िलाफ़ बरसर पैकार है। मसला फ़लस्तीन के हल के लिए फ़लस्तीन मज़ाहमतकार ग्रुप्स की इमदाद हो या फिर दाइश के ख़िलाफ़ जंग, पासदारान इनक़िलाब की ज़िली तंजीम सिपह कुद मशरिक़ वस्ता में अमरीकी पॉलिसियों के ख़िलाफ़ निबट लाज़मा है। इसी सिपह कुद्स के सरबराह कासिम सुलेमानी मशरिक़ वस्ता में अमरीकी और इसराइल मुखालिफ तंजीमों के सबसे बड़े पुश्तबा थे। फ़लस्तीन में इसराइल अफवाज के मज़ालिम दुनिया से छुपे हुए नहीं हैं, लेकिन दुनिया दुकानदारी और मईशत पर ही चलती जा रही है। ताहम मज़ाहमत के ज़रिए फ़लस्तीन की आज़ादी के ख्वाब को ज़िंदा करने का सेहरा बिलाशुबा जनरल कासिम सुलेमानी को जाता है। 3 जनवरी 2020 को इराक़ में अमरीकी ड्रोन हमले में कासिम सुलेमानी की शहादत ने ख़ित्ते में कशीदगी को हवा दी। गो कि ईरान ने इसका भरपूर जवाब इराक़ में मौजूद अमरीकी अड्डे पर मिसाइल हमले से दिया, लेकिन कासिम सुलेमानी की शहादत और उसके बाद बनने वाला खला पुर होते होते वक्त तो लगेगा। इस वाक़े से आलम इस्लाम एक कीमती मर्द मुजाहिद से महरूम हो गया। कासिम सुलेमानी ईरान के सूबे किरमान में छोटे से गांव में पैदा हुए। मेजर जनरल कासिम सुलेमानी 1998 से अपनी शहादत के दिन तक पासदारान इनक़िलाब की कुद्स फोर्स के सरबराह रहे। कासिम सुलेमानी एक मुतहर्रिक शख्सियत के हामिल थे और इसराइल और उसके हवारियों का जीना दोभर किए हुए थे। उर्दू अल अरबिया नामी वेबसाइट पर फ़लस्तीनी मज़ाहमती तंजीम जहाद इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल ज़ियादुन नखला की जानिब से इंकशाफ सामने आया है कि तवील फासले तक मार करने वाले बेहतरीन हथियार गज़ा की पट्टी पर कासिम सुलेमानी के ज़राए से पहुँचे। ये बात इस अमर की शहादत देता है कि कासिम सुलेमानी फ़लस्तीनियों से किस दर्जा लगाव रखते थे और उनके इसराइल के ख़िलाफ़ अज़ाइम कितने मुतासिर कुन थे। आज का हमारा ये प्रोग्राम कासिम सुलेमानी शहीद के नाम। ठीक है नाज़रीन, तो अब प्रोग्राम के मौजू के हवाले से तो जान ही चुके हैं, लेकिन इस वक्त अब आपको मैं इस मौजू पे जिन लोगों ने हमसे बात करनी है, गुफ्तगू करनी है, उस पैनल से भी आपको जो है तारुफ करवा दूं। हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद होंगे सीनियर एनालिस्ट मज़हर बरलास साहब और उनके हमरा स्काइप पर मौजूद होंगे इंटरनेशनल अफेयर्स एनालिस्ट डॉक्टर राशिद अब्बास साहब और साथ ही साथ मजहबी स्कॉलर अल्लामा नासिर अब्बास साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले बात कर लेता हूँ डॉक्टर साहब, आप ही से आप ही की जानिब आ जाता हूँ। ये बता दीजिएगा कि मशरिक़ वस्ता में अमरीकी असर नफूस के खिलाफ कासिम सुलेमानी की शख्सियत को आप कैसे देखते हैं? तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखें जनरल कासिम सुलेमानी की जो ज़िंदगी है और जो उनका अमल व किरदार रहा है और जिस अंदाज से, जिस मकतब से वो वाबस्ता रहे या जिस मकतब के वो पैरोकार हैं या जिस मुज़ाहिमत या जिस मूवमेंट को इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने शुरू किया था, जनरल कासिम सुलेमानी बुनियादी तौर पे उस मकतब खुमैनी आप कहें या वो रेजिस्टेंस बुलाक या वो खित्ते के अंदर जो इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने साम्राज्यी ताकतों के खिलाफ और इंपीरियलिज्म के खिलाफ जो सिलसिला शुरू किया था, तो वो उसके एक सिपाही के तौर पे मैदान में आए। और आप यकीनन जानते हैं कि ईरान के इस्लामी इनकलाब की कामयाबी के फौरन बाद इतनी साम्राज्यी कुव्वतें थीं, वो मिल के इस इनकलाब को ख़त्म करने के लिए मैदान में आ गई थी और उनने जो पहला हमला किया इस इनकलाब को ख़त्म करने के लिए, वो सद्दाम की सूरत में ईरान पे एक जंग मुसल्लत की गई। और इसमें भी तारीख शाहिद है कि दुनिया की तमाम ताकतें, अगर हम कहें तो ये मुबालगा नहीं है, इस वक्त जिनको हम मुख्तलिफ बुलाक्स कहते हैं, मशरिक़ का बुलाक और मगरिब का बुलाक, उस ज़माने में दोनों बुलाक अपनी पूरी कुव्वत के साथ मौजूद थे और ये दोनों बुलाक बुनियादी तौर पे सद्दाम के साथ खड़े हुए थे और उसके मुकाबले में ईरान का इस्लामी इनकलाब था। ठीक है, उस इनकलाब को बचाने के लिए जो नौजवान तबका मैदान में आया, उनमें से एक नौजवान ये जनरल कासिम सुलेमानी है कि जो एक आम देहात से उठे और न कोई लंबे चौड़े किसी स्टाफ कॉलेज से इन्होंने ट्रेनिंग ली, न किसी मिलिट्री कॉलेज के जो फारुग तहसील थे। वो एक रज़ाकार के तौर पे अपने मुल्क के दिफा के लिए, अपने वतन की हिफाजत के लिए, अपने उस नज़रिए की दिफा के लिए कि जिसके लिए इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने उनको बुलाया, वो मैदान में आए। और फिर हम देखते हैं कि
8 साला जो एक दिफाई जंग है ईरान की, और उसके बाद फिर जब जंग के बाद एक सिनेरियो तब्दील होता है और इस्लामी इनकलाब के कायदीन को ये मौका मिलता है कि वो उन बड़ी ताकतों के खिलाफ डायरेक्ट नबर्द आजमा हों कि जो मुआशरे को, जो खित्ते को, जो रीजन को, जो उम्मत मुस्लिमा को नुकसान पहुंचाने के दर पे थे। और यकीनन वो इसराइल के अलावा कोई नहीं था, और उसके साथ जितनी कुव्वतें थीं या उसकी जो बैक पे अमेरिका था, तो ये कुव्वतें फिर वो कुव्वतें जो पहले सद्दाम के खिलाफ बरसर पेकात थीं, वो भी हकीकत में इंटरनेशनली अगर देखा जाए तो वो भी एक इंपीरियलिज्म के खिलाफ और आलमी इस्तेमार के खिलाफ बरसर पेकात थी। लेकिन वो जंग जब खामोश होती है, खत्म होती है, तो उसके बाद इसका रुख जो है वो इस तरफ बदलता है। और ये लोग, ये लेकिन आपने यहाँ पर ये कहा कि इनकलाब को खत्म करने की कोशिश की गई, तो मौके पर ही इन साजिशों को खत्म क्यों नहीं किया गया डॉक्टर साहब? मैदान अमल में आते हैं और अगले मरहले में दाखिल होते हैं। डॉक्टर साहब, मेरा सवाल ये आपसे कि जैसे कि आपने इनकलाब को ख़त्म करने की बात की कि बहुत कोशिश की गई, साजिशें की गई, लेकिन मौके पर ही इन तमाम तर चीज़ों का कलाकमा क्यों नहीं किया गया? देखें, इसको आप आलमी सिनेरियो को अगर देखेंगे ना, तो इनकलाब एक नए निज़ाम को मुतारिफ करवाया गया था। और आप यकीनन जानते हैं कि मिडिल ईस्ट के अंदर अमेरिका की एक 2 पिलर पॉलिसी मारूफ थी, और ये 2 पिलर जो थे, एक सऊदी अरब था और एक ईरान था। ठीक है। जब ईरान का पिलर गिर गया और यहाँ पे इस्लामी इनकलाब आ गया, कामयाब हो गया, तो उसके बाद मशरिक वस्ता की जो सियासत थी, जो अमेरिका की जो पॉलिसीज थी, वो बिल्कुल बदल के रह गई। अब उसके लिए चूंकि अमेरिका की हमेशा ख्वाहिश रही है कि वो मिडिल ईस्ट के अंदर उसका जो सबसे बड़ा इंटरेस्ट है वो इसराइल का तहफ़्फ़ुज़ है, इसराइल का दिफा है, इसराइल को मजबूत करना है। तो अब इसी खित्ते के अंदर उनका एक तो पिलर जो है वो ठह गया, दूसरा ये उस पिलर के अंदर से एक बड़ी मजबूत आवाज इसराइल के खिलाफ उठी, और वो इसराइल के खिलाफ आवाज गोया खुद अमेरिका के खिलाफ आवाज थी। लिहाजा ये जो आप कहते हैं ना कि इसमें कैसे तब्दीलियां आई, तो ये पूरी की पूरी सारी कुव्वतें मिल के इस इनकलाब के खिलाफ खड़ी हो। चलें, इसी बात को कंटिन्यू करेंगे आप इसराइल वाली बात को, क्योंकि दीगर मुस्लिम कंट्रीज जो हैं अब तो इसराइल को मानने भी लग पड़ी। लेकिन मजहर बरलास साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। मजहर साहब, कासिम सुलेमानी की शख्सियत को कैसे देखते हैं, और डॉक्टर साहब की यकीनी तौर पर आपने गुफ्तगू को मुलाहिजा भी किया होगा? मैं एक तो जी कासिम सुलेमानी साहब के बारे में ये अर्ज करूंगा कि कासिम सुलेमानी शहीद का ताल्लुक अगर ईरान से था, लेकिन वो खास तौर पर अरब नौजवानों के हीरो थे, और पूरी मुस्लिम दुनिया भी उन्हें एक हीरो के तौर पर देखती है। कासिम सुलेमानी एक ऐसे जर्नैल थे जिन्हें ना दौलत से रग़बत थी, ना जायदादों का शौक था, ना बहुत नुमाया होने का भी शौक था। हमारे नाजरीन को ये पता ही होगा कि उनकी तो शक्ल से भी लोग आशना पहले नहीं थे। जब उन्होंने दाइश को शिकस्त दी इराक में और शाम में, तो उसके बाद ईरानी मीडिया ने कुछ उनकी तस्वीर जारी की, जिसके बाद लोगों को उनकी शक्ल से शनाख्त मिली। कासिम सुलेमानी के बारे में अगर गौर किया जाए उनकी शख्सियत के हवाले से, तो देखिए उसमें एक रूहानियत की तरक्की है, एक अहम हिमजू और जंगजू आदमी भी नजर आता है, और एक ऐसा तहम्मुल और बर्दाश्त वाला आजिज़ इंसान भी नजर आता है। मैं कल भी किसी एक सेमिनार में ये कह रहा था कि वो शायद इस शहर का आदमी नहीं था। वो तो मैं उसको देखता था कि वो जब बतौर जंगजू नजर आता था तो ऐसा लगता था कि उसमें हजरत अली का जो शुजाअत है उसका सबक नजर आता था, और जब वो इल्म और फलसफा की गुफ्तगू करता था तो उसमें भी ऐसे लगता था जैसे वो बाबल इल्म के सामने बैठकर उसने सीखा हो सब कुछ। ठीक है। तो कासिम सुलेमानी की शख्सियत में एक करिश्मा था। ठीक है, कासिम सुलेमानी की शख्सियत में करिश्मा था। हमें अब ज्वाइन कर लिया साथ ही साथ अल्लामा नासिर अब्बास साहब ने। अल्लामा नासिर अब्बास साहब, आप हमारे साथ थे ही नहीं, अभी आपने रिसेंटली ज्वाइन किया हमें एकदम से। आपने राशिद साहब, डॉक्टर राशिद की गुफ्तगू भी नहीं सुनी, लेकिन आपने मजहर बरलास साहब के जो चंद अल्फाज हैं यकीनी तौर पे आपने वो सुन लिए होंगे। हम यहाँ पे बात करें मशरिक़ वस्ता में अमरीकी असर नफूस के खिलाफ कासिम सुलेमानी की शख्सियत को डिस्कस कर रहे हैं। आप क्या कहेंगे इस पर, आप क्या आरा रखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे लिए
خوشی اور عزت کی بات ہے کہ میں ایک ایسے شہید کے حوالے سے گفتگو کروں جس کے ساتھ اس کے بارے میں بات کرنا خود انسان کا اپنا شرف ہے، اس کے لیے عزت ہے۔ شہید قاسم سلیمانی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے امریکہ کا جو منصوبہ تھا اس ریجن کو ریسائز کر کے ری شیپ کرنا، جو فرسٹ ورلڈ وار اور سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد انہوں نے تقسیم کی تھی اس پورے خطے کی، اساس خطے کی، جو ویسٹرن ایشیا سے لے کر بعض افریقی ممالک کو، سینٹرل ایشیا، ساؤتھ ایشیا، پورے ریجن کو تقسیم کرنا تھا، جیسے فرسٹ ورلڈ وار سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد تقسیم کر کے اسرائیل بنایا اور ایک اپنا سیکورٹی کا سسٹم بنایا۔ تو اب جب سوویت یونین نہیں رہا تھا تو انہوں نے کوشش کی کہ اب نئے آرڈر میں اس ریجن کو لانے کے لیے نئی ارینجمنٹ کی ضرورت ہے، لہٰذا ان کو ریسائز کر کے ری شیپ کرنے ممالک کو، تاکہ چھوٹے چھوٹے ملک بنا دیں، یہ پرابلم کریٹ نہ کریں، گریٹر اسرائیل بن سکے، اور اس حساس ریجن کے اوپر جب ان کی ہیجمونی اور تسلط ہو جائے گا، وہ پوری دنیا کے اوپر ہو جائے گا۔ اکنامکلی بہت اہم علاقہ ہے یہ، آپ دیکھیں باب المندب یہاں پر ہے نا، رسوئی اس علاقے میں آ جاتی ہے، اسی طرح سے اپنے حرمت جہاں آتی ہے، دنیا کی 70% ٹریڈ اس ریجن سے ہوتی ہے، اس علاقے سے، ان راستوں سے ہوتی ہے۔ تو یہ ایریا پھر گیٹ وے بھی ہے جو شفٹ آف پاور ہے فرام ویسٹ ٹو ایسٹ کے لیے، بہت اہم علاقہ ہے۔ تو یہاں پر امریکن آئے تھے، اگر اس کو ریسائز کر کے ری شیپ کر کے یہاں پر ہم تسلط کمپلیٹ کر لیں تو گریٹر اسرائیل بھی بن جائے گا، یہ ملک بھی ٹوٹ جائیں گے، چائنا بھی کنٹین ہو جائے گا، امریکہ کے نیشنل سیکورٹی کے تھریٹس ہیں وہ بھی کاؤنٹر ہو جائیں گے، امریکہ کے نیشنل انٹرسٹ بھی سیکیور ہو جائیں گے، اور دنیا صدیوں ان کے انڈر کنٹرول رہے گی، مسلم امہ ٹوٹ پھوٹ جائے گی، اسلام کو بھی بہت بڑی جو ہے نا شکست ہوگی مسلمانوں کو، اور اسلام کو بہت کمزور کر دیں گے، سارا ریجن ان کے۔ یہ اسرائیل نے ہمیشہ سے اس طرح کی کوششیں کی ہیں، لیکن قاسم سلیمانی اس طرح کی سازشوں کو ہمیشہ ہی ناکام بناتے رہے ہیں۔ سلیمانی نے حضرت آگ کی جو اسٹریٹجی تھی کہ وہ کاؤنٹر کرنا ہے، اس کو بہترین ٹیکٹکس اور ٹیکنیکس کے ذریعے اس نے عملی کیا، پریکٹیکل کیا، ان کو شکست دی۔ خود ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ہم نے 7,000 ارب ڈالر خرچ کیے ہیں، ان کے سارے منصوبے ناکام، ان کا سرمایہ ناکام، ہزاروں لوگوں کو وہ لے گئے، دہشت گردوں کو، تکفیریوں کو، یہ جنگ مختلف شکلوں میں لڑی گئی اور ہر شکل میں سے شکست کھائی، اور الحمدللہ قاسم سلیمانی ہیرو ہے، اس نے ایشیا کو بچایا، اس نے ایسٹ کو بچایا، اس نے اسلام کو بچایا، اس نے مسلم امہ کا دفاع کیا۔ میرے خیال میں وہ کئی حوالوں سے ہمارے لیے ہمارا ہیرو ہے۔ اگر ایسٹ کی نگاہ سے دیکھا جائے تو ایسٹ کا وہ ہیرو ہے، اگر مظلوموں کے حوالے سے دیکھا جائے تو تمام مظلوموں کا دفاع کرتا ہے، اسی پہ ڈاکٹر راشد صاحب مسلم امہ کے حوالے سے دیکھا جائے تو مسلم امہ کا مدافع ہے۔ علامہ صاحب ڈاکٹر راشد صاحب ہمارے ہمراہ سے موجود ہیں، ان کو بھی شامل گفتگو کر لیتے ہیں۔ جیسے کہ آپ سن رہے ہیں کہ بہت کوشش کی گئی، سازشیں کی گئی کہ مسلم کنٹریز کو جو ہے ٹکڑوں میں بانٹ دیا جائے، لیکن قاسم سلیمانی نے اس سازش کو ہمیشہ ہی ڈاکٹر صاحب ناکام بنایا۔ اور آپ یہاں پہ اسرائیل کے حوالے سے بات کر رہے تھے اور انقلاب کے حوالے سے بات کر رہے تھے، لیکن میں امپورٹنٹ بات آپ سے یہ کرنا چاہتا ہوں کہ خطے میں جو بد امنی پھیلی ہے، ہم ہمیشہ یہ دیکھتے رہے ہیں کہ اس بد امنی کو انتہائی لاچارگی سے محسوس کیا جا رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ قاسم سلیمانی کی ایک متحرک شخصیت کے ممالک بھی تھے، ان کی خدمات کے حوالے سے آپ کیسے سمجھتے ہیں اور کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ مڈل ایسٹ کے اندر جتنی ویسٹ کی طرف سے یا امریکہ کی طرف سے جتنی پالیسیز بنتی ہیں، اس کا مرکز و محور غاصب صہیونی حکومت ہوتی ہے، اسرائیل ہوتا ہے۔ لہٰذا اسرائیل کو بچانے کے لیے کبھی گریٹر اسرائیل کی بات کی جاتی ہے، کبھی نیو مڈل ایسٹ کی بات کی جاتی ہے، کبھی سینچری ڈیل کی بات کی جاتی ہے۔ تو یہ سارے جتنے آپ کو سینیریو نظر آتے ہیں ماضی میں بھی اور آج، یہ سب اسرائیل کو بچانے کے لیے ہے۔ اور اسرائیل کو بچانے کے بعد مشرق وسطیٰ کے اندر جو امریکہ اس غاصب صہیونی حکومت کے ذریعے سے جو کام لینا چاہتا ہے وہ ایک اور موضوع ہے، اس پہ یقیناً ایک لمبی بات کی جا سکے۔ جنرل قاسم سلیمانی شہید اس چیز کو سمجھ چکے تھے، کیونکہ میں نے جیسے عرض کیا نا، جس مکتب سے وہ مربوط تھے، جس مکتب کے وہ پیروکار تھے، اس مکتب کے اندر مظلوم کی حمایت اور ظالم کی مخالفت ہے۔ اور خطے کے اندر اس وقت اسرائیل جس انداز سے اپنی سپرمیسی امریکہ کے ذریعے سے قائم کرنا چاہ رہا تھا، اس کے مقابلے میں کچھ قوتوں کو میدان میں آنا چاہیے تھا۔ اور جنرل قاسم سلیمانی کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے اسلامی انقلاب کی کامیابی کے بعد ان تمام قوتوں کو اکٹھا کیا، اور اس کو ہم جب ریزسٹنس بلاک کی صورت میں کہتے ہیں یا مزاحمتی بلاک کہتے ہیں، وہ بلاک مضبوط کرنے میں جنرل قاسم سلیمانی کا ایک بنیادی کردار ہے۔ اور جو آپ خطے کے اندر جو نامنی اور بدامنی کی بات کر رہے ہیں، تو یہ بھی بنیادی طور پر اس لیے کی جاتی ہے کہ اس کا فائدہ
اسرائیل کو پہنچے، کیونکہ جتنا علاقہ بدامن ہوگا، جتنے علاقے کے اندر سیکیورٹی کے مسائل ہوں گے، باہر کی قوتوں کو مداخلت کے زیادہ چانسز فراہم ہوں گے، امریکہ کو مداخلت کا موقع ملے گا اور دوسری قوتیں مداخلت کر سکتی ہیں. لہٰذا یہ تو خود جیسے داعش کو کس لیے بنایا گیا تھا، یعنی یہ جو مختلف انداز تھے کہ کبھی وہ ڈائریکٹ لبنان پہ چڑھ دوڑتے ہیں، کبھی وہ غزہ کو محاصرے میں لے لیتے ہیں، کبھی وہ داعش کی صورت میں دہشت گرد لے کے آتے ہیں، تاکہ وہ قوتیں کہ جو فلسطین کی حمایت میں مضبوط ہو رہی ہیں، چاہے وہ شام کے اندر ہوں، چاہے وہ عراق کے اندر ہوں، چاہے وہ ایران کے اندر ہوں، بحرین کے اندر ہوں، یمن کے اندر ہوں، ان تمام قوتوں کو نقصان پہنچانے کے لیے انہوں نے ایک نئی سازش جو ہمارے سامنے ابھی چند سالوں میں گزشتہ عشرے میں سامنے آئی، وہ ایک داعش کی صورت میں تھا کہ مسلمانوں کے اندر ایک ایسا گروہ تشکیل دیا جائے کہ مسلمانوں کو مسلمانوں سے لڑا کے اسرائیل کو محفوظ کر دیا جائے. تو یہ جو بدامنی جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے، بنیادی طور پہ اس کے فوائد اسرائیل کو جائیں گے. لہٰذا مزاحمتی جو بلاک ہے یا ریزسٹنس بلاک سے جتنے وابستہ افراد، تنظیمیں، ممالک ہیں، ان کی پوری خواہش ہے کہ اس خطے کے اندر امن ہو، اور اس امن کے لیے ضروری ہے کہ امریکن فورسز اور اس کے الائی جو ہیں وہ اس خطے سے نکل جائیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب اور مظہر صاحب اور ساتھ ہی ساتھ علامہ صاحب، آپ لوگ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گے. یہاں پر وقت ہے بریک کا، لیکن بریک سے واپسی پر جب ہم واپس آئیں گے تو سوال میرا یہ ہے کہ آخر کار مسلمان کب متحد ہوں گے، کب یہ اتحاد بنے گا، تاکہ اس طرح کی چیزوں کو ہم فیس نہ کرنا پڑے آئندہ آنے والے دنوں میں. یہاں پر وقت ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بات ہو رہی ہے قاسم سلیمانی کی شخصیت کے حوالے سے، جنہوں نے ہمیشہ ہی چاہا کہ مسلمان متحد ہو جائیں، ایک ہو جائیں، اور انہوں نے عراق اور ایران کے تعلقات کے حوالے سے بھی جو ہے بہتری لانے کے لیے بھی بہت کوششیں کی ہیں، لیکن ہم متحد نہیں ہو پائے. کیوں نہیں ہو پائے؟ کیونکہ اسرائیل کو بچانے کے لیے ہمیشہ سے عالمی قوتیں جو ہیں وہ کوششیں کرتی رہی ہیں. اس پر بات کر رہے ہیں اور اس وقت پینل میں موجود ہمارے ساتھ مظہر بدلاس صاحب، علامہ ناصر عباس صاحب اور ساتھ ہی ساتھ ڈاکٹر راشد صاحب بھی ہمیں جو ہمارے ساتھ تشریف آور ہیں. مظہر صاحب، آپ کی جانب آنا چاہوں گا اور سوال یہ ہے کہ آخر کار مسلمان متحد کب ہوں گے، ایکا کب ہوگا ہمارا؟ دیکھیے، آپ نے بہت اچھی بات کی. مظہر بھائی، آپ کی آواز جو ہے مجھے کلیئر نہیں سنائی دے رہی ہے. آپ کسی ایسی پلیس پہ منتقل ہو جائیں تاکہ مجھے آپ کی آواز جو ہے کلیئر ہو جائے. میں تب تک جو سوال جو ہے یہی سوال اپنا ناصر عباس صاحب سے کر دوں. ناصر عباس صاحب، آخر کار مسلمان ایک کب ہوں گے؟ علامہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ ہلو جی علامہ صاحب، سوال یہ ہے کہ آخر کار مسلمانوں میں اتحاد کب ہوگا، ہمارا ایکا کب ہوگا؟ دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں آپ جس حوالے سے آپ بات کر رہے تھے، جی یہ مقاومت رجسٹ کر رہی ہے ان فورسز کے خلاف جو مسلم امہ کے درمیان تفرقہ پیدا پھیلاتی ہیں اور تقسیم کرتی ہیں، انہیں ٹکڑوں میں بانٹتی ہیں. اگر ہم ان کی طاقت توڑ دیں گے تو یہ نفاق کی قوتیں بھی شکست کھا جائیں گے، منافقین شکست کھا جائیں گے جو مسلم امہ کے اندر گھس بیٹھی ہیں اور دشمن کے لیے کام کرتے ہیں. صحیح. الحمدللہ جتنا امریکہ کی طاقت ٹوٹتی جائے گی، اسرائیل کی طاقت ٹوٹتی جائے گی، آل سعود کی طاقت ٹوٹتی جائے گی، اتنا ہی مسلم امہ کے اندر یہ جو کیا کہتے ہیں کہ نفاق کا کووڈ ہے اور یہ وبا ہے، یہ ختم ہوتی چلی جائے گی، کمزور ہوتی چلی جائے گی. لہذا ہماری ڈیوٹی یہ ہے کہ ہم امریکہ کی طاقت کو توڑیں، اسرائیل کی طاقت کو توڑیں، آل سعود کی طاقت کو توڑیں، اس کے الائز کو کمزور کریں، ریزسٹ کریں ان کے خلاف. جتنا وہ کمزور ہو گئے اور جتنا وہ شکست کھاتے چلے جائیں گے، اتنا ہی مسلم آپس میں جڑتی چلی جائے گی. ان کا پاورفل رہنا، ان کا طاقتور رہنا مسلم امہ کو توڑنے کے برابر ہے اور مسلم امہ کو کمزور کرنے کے برابر ہے. تو طریقہ کار یہی ہے جو قاسم سلیمانی نے وہ کیا. انہوں نے، ان کی سوچ تھی، ان کا یہ نظریہ تھا. یہ حضرت رہبر کی، حضرت آگ اسٹریٹجی ہے کہ امریکہ کو اس خطے سے نکالیں گے، امن آ جائے گا اور یونٹی آ جائے گی. امریکہ یہاں رہے گا، یونٹی نہیں آ سکتی. اسرائیل رہے گا، یونٹی نہیں آ سکتی. امریکہ کو نکال کر مسلم امہ یونائٹ ہوگی. یہ حضرت آغا
حضرت رابر عزیز انقلاب آیت اللہ خامنئی کی یہ اسٹریٹجی یہ نظریہ کہ امریکہ کو شکست دینی ہے، اس ریجن سے نکالنا ہے. اور قاسم سلیمانی اسی اسٹریٹجی پر عمل کر رہے تھے یمن سے لے کر اس پورے ریجن کے اندر. لیکن ایک چیز بڑی عجیب و غریب یہاں پہ دکھائی دی جا رہی ہے کہ قاسم سلیمانی کی شہادت ہو گئی اور عرب ممالک جو ہیں اور دیگر مسلم کنٹریز جو ہیں وہ تو اسرائیل کو جو ہے وہ مان رہے ہیں. اب دیکھیں میری بات سنیں، امریکہ یہ ان کی بھی شکست ہے. اسرائیل آپ کو پتا ہے کہ اسرائیل آپ جانتے ہیں کیا ہے؟ اسرائیل کی بعض جگہ پر 24 کلومیٹر چوڑائی ہے، بعض جگہ پر 137 کلومیٹر چوڑائی ہے، اور اس کی کوئی ڈیپتھ نہیں ہے، کوئی بیک نہیں ہے. وہ شکست کھا گیا، وہاں سیاسی بحران ہے. وہ دیواریں بڑی بڑی کھڑی کر رہا ہے، 4-3 فٹ کی چوڑی دیواریں اور 20-30 فٹ اونچی دیواریں. گریٹر اسرائیل کا منصوبہ ناکام ہو گیا ہے. اسرائیل نیل اور فرات تک نہیں جا سکتا. اب وہ مایوس ہیں اور وہ ایک فیل اسٹیٹ کی طرف جا رہے ہیں. ان کو حوصلہ دینے کے لیے جن کے انڈر ٹیبل رابطے تھے ان کو اوپر لے کے آ رہے ہیں. وہاں بحران ہے، وہ ختم. اسرائیل شکست کھا چکا ہے، امریکہ شکست کھا چکا ہے. ہمیں نظر آنا چاہیے اسرائیل ابھی غزہ کے فلسطینی سے لڑنے کے قابل نہیں ہے. اسرائیل کا اب جیسے پہلے باہر جنگ لڑنا چاہتا تھا، آج اس کے اندر جنگ پہنچی ہوئی ہے. ٹھیک ہے مظہر اللہ صاحب، آپ کے علاوہ سب کی ان باتوں سے کیا اتفاق کرتے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل جو ہے شکست کھا چکے ہیں؟ جی دیکھیے، راجہ صاحب کی باتیں بھی میں نے سنی ہے، ڈاکٹر صاحب کی گفتگو بھی سنی ہے. جی گزارش یہ ہے کہ آپ نے بیچ میں سے ایک سوال کیا تھا جی کہ قاسم سلیمانی کی شہادت ہوئی تو عرب ملک جو ہیں وہ تو ٹک سے مت نہیں ہوئے بہت سے. تو گزارش یہ ہے کہ یہ جن عرب ملکوں کی آپ بات کر رہے ہیں ان کے حکمران امریکی اتحادی ہیں. لہٰذا یہ جو بات راجہ صاحب کر رہے ہیں کہ امریکہ کو شکست ہوئی، تو سمجھ لیجیے کہ ان کے اتحادیوں کو شکست ہوئی. مگر ہمیں اس بات کا بھی جائزہ لینا ہوگا کہ 1 سال کے اندر جب سے قاسم سلیمانی گئے ہیں اسرائیل کے پاؤں کہاں سے کہاں تک پہنچ گئے ہیں، اس نے اپنے پر کتنے پھیلا لیے ہیں. تو یہ بات ہمیں سبق ایک دیتی ہے کہ ہمیں شہید قاسم سلیمانی کا راستہ ہی اپنانا ہوگا اور ہمیں اس جو فرقوں کی دلدل ہے اس سے نکل کر یہ راستہ اپنانا ہوگا، کیونکہ یہ مسلم امت کی ایک جنگ ہے اپنے علاقے کو بچانا. آپ دیکھتے کہ پچھلے کئی سالوں سے، کئی دہائیوں سے مسلمان ملک جو ہیں وہ کھنڈرات بنے ہیں، مسلمانوں کا خون ہوا ہے، مسلمانوں کی نسل کشی ہوئی ہے، جبکہ ان کے مخالفین جو ہیں ان کے ساتھ تو کچھ نہیں ہوا. تو مسلمانوں کے لیے ایک سوچ چھوڑ گئے ہیں قاسم سلیمانی. قاسم سلیمانی ایک ایسے شہید ہیں جو ان کے چاہنے والوں میں بھی زندہ ہیں، ان کے عاشقوں میں بھی زندہ ہیں، اور آپ دیکھیے کہ وہ اپنے دشمنوں میں بھی زندہ ہیں. ان کے دشمن بھی ان کا ذکر کرتے ہیں، دشمن بھول نہیں سکے قاسم سلیمانی کو. بے شک. اور ان کی کوشش ہے کہ کوئی اور قاسم سلیمانی پیدا نہ ہو، اور مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ قاسم سلیمانی کے راستے پر چلنے والے اور عسکری لوگ پیدا کریں. اچھا، اسی کو کنٹینیو کریں گے. ڈاکٹر صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گا کیونکہ قاسم سلیمانی کی شہادت کو تقریباً 1 سال مکمل ہو گیا ڈاکٹر صاحب، لیکن آیت اللہ خامنئی نے یہ بھی کہا تھا کہ جو بھی ان کے قتل میں ملوث ہوگا ان کو یقینی طور پہ جو ہے سزا بھگتنی ہوگی، ان سے انتقام ضرور لیا جائے گا. اس پر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، یہ جو ایک جنگ ہے ایک نظریاتی جنگ بھی ہے. اس کو آپ صرف سرحدی جنگ نہ سمجھیں. ٹھیک ہے. جو اس وقت ایران یا دوسرے ممالک کے درمیان یا ریزسٹنس بلاک اور اسرائیل کے درمیان ہے، یہ ایک نظریاتی جنگ ہے اور ایک طویل جنگ ہے، اور اس جنگ کا انتقام بھی طویل ہے. اس انتقام کو آپ اس انداز سے نہیں کہہ سکتے کہ 2+2=4 کر کے یہ انتقام آپ کو مل جائے گا. رہبر معظم حضرت آیت اللہ سید علی خامنئی نے گزشتہ دنوں ایک خطاب کیا جس سے انہوں نے اس انتقام کے بارے میں کچھ تفصیلات بتائی ہیں، اور وہ 2 طرح کی تفصیلات کہہ سکتے ہیں آپ. ایک تو یہ ہے کہ جو اس جرم میں شریک ہے، جو اس دہشت گردی کا ذمہ دار ہے، وہ فرد ہیں، افراد ہیں، ان کے خلاف اسلام کے مطابق خون کا بدلہ خون وہ اپنی جگہ پہ ہے. لیکن جس طرف میں نے اشارہ کیا، رہبر انقلاب اسلامی نے کہا کہ 3 طرح کے ہم نے انتقام لینے ہیں اس امریکہ اور اس نظریے سے یا اس مائنڈ سیٹ سے. ایک تو یہ ہے کہ ہم نے اس کو اس خطے سے نکالنا ہے، یہ ہمارا ایک انتقام ہے. دوسرا اس کا یہ جو روب اور دبدبہ پوری دنیا پہ
छाया हुआ है या उसने एक जाली तौर पे अपना एक रोब और दबदबा और हेजुमनी का जो एक तासुर कायम किया है, उस तासुर को हमने खत्म करना है और उसको उसकी अपनी हैसियत के मुताबिक, यानी जो इस वक्त आलमी नए अलायंस बन रहे हैं, जिस अंदाज से दुनिया के अंदर तब्दीलियां आ रही हैं, उस मुताबिक अमेरिका कहाँ पे खड़ा है, वो अमेरिका को उस कमजोर से कमजोर सतह पे लेके जाना है। तीसरी बात जो बहुत खूबसूरत है और जिसे आप कहते हैं कि उस पर ज्यादा तवज्जो की जरूरत है, वो रहबर मुअज़्ज़म ने कहा कि वो जो सॉफ्ट पावर है, जो अमेरिका जिसका दावेदार है, उस सॉफ्ट पावर को खत्म करना हकीकत में एक बड़ा इंतकाम होगा। वरना उन्होंने कहा कि हमने ऐन असद पे मिसाइल मारे, एक थप्पड़, एक तमाचा रसीद किया है हमने, अगर हम ये कर सकते हैं इससे बढ़ के भी कर सकते हैं, लेकिन असल ये है कि खित्ते से अमेरिका को निकलना चाहिए, अमेरिका की हेजुमनी खत्म होनी चाहिए और वो जो अपनी नजरियाती और सकाफती और इक्तिसादी और जो अपने आप को जिन चीजों की बुनियाद पे दुनिया पे रूल करने का उसका या यूनिपोलर सिस्टम लाने का जो उसका एक ख्याल था, नजरिया था, उसको नाकाम बनाना है। तो ये इंतकाम है, ना कि ये इंतकाम सिर्फ ये इंतकाम है कि हमने फौरी तौर पे 1 साल के अंदर ये उनसे इंतकाम ले लिया। ठीक है, अल्लामा साहब आपकी जानिब आना चाहूँगा, अहले फ़लस्तीन और दर्दमंद मुसलमानों का कितना बड़ा नुकसान हुआ है कासिम सुलेमानी की शहादत के बाद? इससे पहले कि मैं सवाल का जवाब दूं, मैं एक बात मुकदमतन कहना चाहता हूं कि आप शिकस्त और फतह, कामयाबी और नाकामी किसे कहते हैं? अगर कोई अपने अहदाफ को ना पा सके वो नाकाम हो जाता है। ठीक है, इसराइल ने हमला किया था लबनान के ऊपर, बहुत तबाही फैलाई है, कब्जा कर सका, हिजबुल्लाह तोड़ सका नहीं, इसलिए शिकस्त खा गया। ये सारे आए सीरिया को तोड़ने के लिए, बिशार को गिराने के लिए, गिरा सके नहीं गिरा सके, शिकस्त खा गए। ये आए इराक को तोड़ने और तकसीम करने के लिए, कर सके नहीं कर सके, शिकस्त खा गए। 7,000 अरब डॉलर खर्च करके शिकस्त खा गए, लाखों दहशतगर्द लाके शिकस्त खा गए। ये इनकी शिकस्त हुई है, ना ये कि वो जीत गए, वो शिकस्त खा गए क्योंकि जो चाहते थे वो नहीं कर सके। और अभी ये जो नामनी अर्जमनी फैलाते हैं, ये बिल्कुल किसियानी बिल्ली खंबा नोचे की है, वो शिकस्त खाए हुए हैं। जो वो काम करना चाहते थे वो नहीं कर सके। ये एक बात है। कासिम सुलेमानी जो था वो किसी को अपना पपट नहीं बनाता था, अपना मोहताज नहीं बनाता था। वो फिलिस्तीन गया तो फिलिस्तीनियों को उसने एम्पावर किया, उसने मिसाइल बनाना सिखाए, उन्होंने जदीद असला बनाना सिखाया ताकि अपने पांव पर खड़े हो सके। उसने यमनियों को एम्पावर किया, अपना पपड़ नहीं बनाया कि तुम्हें आज असला दूंगा कल रोक दूंगा, नहीं। उन्हें ड्रोन बनाना सिखाए, उन्हें मिसाइल बनाना सिखाए, उन्हें जदीद असला बनाना सिखाया। उन्होंने हिजबुल्लाह को भी ऐसे किया, शाम को भी ऐसे किया, इराक को भी ऐसे किया। लिहाजा वो ऐसी शख्सियत है जिनकी जो जदोजहद थी उसमें लोग डेवलप हुए, लीडरशिप डेवलप हुई, लोकल लीडरशिप डेवलप हुई। बस ठोसी नहीं, बरादराना ताल्लुक रखे, डिक्टेट नहीं किया, उनकी इंसल्ट नहीं की, वो आजाद थे अपने फैसले करने। लिहाजा उन्होंने रुश्त की, आज वो बहुत ताकतवर है। और कासिम सुलेमानी एक बंदे का नाम, एक पूरा सिस्टम था मुकावमत का जो लड़ रहा था, उसके साथी थे, उसके सेकंड थे, और पूरी एक मुकावमत है लुबनान से लेकर यमन तक, ईरान तक और पूरी दुनिया तक, वो अभी तक इंटैक्ट है, बाकी है। और अमरीकियों का वो ताक़ब करती रहेगी। उसकी शहादत ने और हौसला दिया, हिम्मत दी और दुनिया को बतला दिया कि अमेरिका काबिल एतमाद नहीं है, ये एक दहशतगर्द स्टेट है, इससे मुज़ाकरात नहीं करनी चाहिए, इससे बातचीत नहीं करनी चाहिए, ये काबिल एतमाद लोग नहीं है, ये इंसानियत ही नहीं इनके अंदर कि इनके किसी कानून को मानने वाले नहीं है। लिहाजा इस तरह दुनिया के अंदर जो मुकावमत के लोग हैं, लेकिन उनके पिट्ठू आज भी मौजूद हैं और अपने मफादात की खातिर अल्लामा साहब जो है वो कोशिशें जारी और सारी रखते हैं। मजहब अल्लाह साहब आपकी जानिब आना चाहूंगा, बात ये करेंगे कासिम सुलेमानी के बाद के अब जमाने की बात कर लेते हैं। आप क्या समझते हैं, 1 साल बीत गया है, कैसा फर्क देख रहे हैं उनकी शहादत के बाद? और साथ ही साथ तो ये बता दीजिएगा मशरिक़ वुस्ता में अब क्या माहौल है? देखिए, पहले बताऊंगे उनके जाने के बाद सैयद हसन नसरुल्लाह ने कहा कि हम गुज़श्ता 1 साल में हमारी ताकत डबल हो गई है। अभी चंद दिन पहले उन्होंने खुद किया है। आप फलस्तीनियों को देखें, वो सिलसिला चल रहा है। कासिम सुलेमानी वो जिंदा है, मौजूद है और वो हुकूमत कर रहा है। मजहब अल्लाह साहब हमसे टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। पहली बात, जी मैं मौजूद हूं। ठीक है, जहाँ तक मशरिक़ वुस्ता की बात है, आप देख लीजिए मशरिक़ वुस्ता वाले और जलील हो रहे हैं, उनका दिफा और निखर के सामने आ गया है। अब उनके चेहरों पे कोई नकाब नहीं रहा। ये ना मुस्लिम उम्मा के साथ है, ना फिलिस्तीनियों के साथ है, ये पपट है। इनका ठीक है, अल्लामा साहब आपसे दोबारा से बात करूंगा, लेकिन मजहब अल्लाह साहब की बारी है। उनसे सवाल किया था मैंने। अब मजहब अल्लाह साहब मेरे सवाल का जवाब दीजिएगा। कासिम सुलेमानी के बाद के ज़माने की बात कर रहे हैं
کہ اس وقت مشرق وسطیٰ کی کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں ان کی شہادت کے بعد سے؟ مکمل 1 سال ہو چکا ہے اب. دیکھیے مشرق وسطیٰ ایک طرح سے تقسیم ہے، اس لیے تقسیم ہے کہ وہاں کے حکمرانوں کی سوچ اور ہے اور وہاں کے عوام کی سوچ اور ہے. جیسا علامہ راجہ ناصر آباد صاحب فرما رہے تھے کہ سید حسن نصر اللہ نے کہا کہ ہماری طاقت ڈبل ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شہید قاسم سلمانی کو چاہنے والے پرعزم ہیں، اور چونکہ میں نے شروع میں بھی عرض کیا کہ قاسم سلمانی عرب نوجوانوں کا ہیرو ہے، تو وہ اپنے ہیرو کے مشن کو نہیں بھولے، مگر جو مشرق وسطیٰ کے حکمران ہیں وہ ظاہر ہے امریکی سوچ کے تحت، امریکی دباؤ کے تحت اسرائیل کے قدم روکنے میں ناکام ہو رہے ہیں. لیکن وہاں ایک انہیں عرب نوجوانوں کا سامنا تو کرنا پڑے گا، آج نہیں تو کل کرنا پڑے گا، کیونکہ عرب کا نوجوان جو ہے وہ نہیں چاہتا کہ اس کی سرزمین پر اسرائیل کے جھنڈے گاڑے جائیں یا امریکہ کے جھنڈے گاڑے جائیں یا اس کی مشن مکمل ہو. میں سمجھتا ہوں کہ اگرچہ کچھ مسلمان ملکوں کے حکمرانوں نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہے، کچھ کے روابط ہیں، مگر پھر بھی وہ جرأت ابھی نہیں ہوئی، وہ جو ڈیل آف سینچری کرنا چاہتے تھے وہ نہیں ہو سکی. ٹھیک ہے. لہذا امریکہ جو ہے وہ جو خواب اس نے بنائے تھے وہ پورے نہیں ہوئے، اور ابھی مشرق وسطیٰ میں اس کے خواب ادھورے ہیں کہ اسے چین کے ساتھ اور روس کے ساتھ ایک طرح سے مقابلہ کرنا پڑ رہا ہے. ٹھیک ہے. ابھی تو معاشی دنیا میں پتہ چلے گا کہ کس طرح ڈالر کے ساتھ چائنا والے کیا سلوک کرتے ہیں، اور اس سے سمجھ آ جائے گی. اب دیکھیے پورا یورپ جو امریکہ کی پشت پہ کھڑا ہوتا تھا ہمیشہ، اب یورپ پچھلے 1 سال سے کورونا کا مقابلہ کر رہا ہے. اب وہاں دوسری لہر اس سے بھی سخت آئی ہوئی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ یورپ کے ملکوں کی جو مضبوط معیشتیں تھیں وہ اس سال میں، یہ جو کیونکہ آج پہلا دوسرا دن ہے نئے سال کا، تو مجھے تو وہ معیشتیں گرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. مجھے تو امریکہ بھی معاشی طور پر کمزور ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ٹھیک. اور اس کا اثر جو سارا ہے، دیکھیے یورپ میں بزنس بند ہے، ٹھیک ہے، وہاں اخراجات حکومتوں کو کرنا پڑ رہا ہے. ٹھیک ہے. اب پروگرام کا وقت جو ہے میرے پاس بہت کم ہے. راشد صاحب آپ کی جانب آئے تو ڈاکٹر صاحب مختصر جواب دیجیے گا. اب آنے والے دنوں میں اب فلسطین نے جو تحریک چلائی ہے اس کا مستقبل کیسے دیکھ رہے ہیں اب آپ؟ بھی اشارہ کر رہے تھے کہ سینچری ڈیل کی ناکامی خود یہ نتیجہ دے رہی ہے کہ امریکہ کی گزشتہ جتنی کوششیں تھیں وہ ساری ناکام رہیں، بلکہ خود سینچری ڈیل تو فلسطینیوں کے اندر مزید اتحاد کا باعث بنی ہے، اور وہ گروپس کے جو کبھی مذاکرات پہ یقین رکھتے تھے، ساز باز پہ یقین رکھتے تھے، وہ بھی اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ امریکہ کے کہنے پہ یا کسی اور قوت کے کہنے پہ اگر ہم مذاکرات کریں گے تو کبھی بھی فلسطین کو اس کے حقوق نہیں مل سکتے. لہذا اس وقت فلسطینی عوام کے اندر آپ دیکھیں غزہ کی صورتحال کا اگر آپ جائزہ دیکھیں، چند دن پہلے غزہ کے دفاع کے لیے تمام جتنی تنظیمیں ہیں فلسطینی سب نے مل کے ایک جو ہے نا ملٹری ایکسرسائز کی ہے کہ جو فلسطین کی تاریخ میں پہلی بار ایسے ہوا، ورنہ آپس میں متحارب رہتے تھے، آپس میں ان کی جو ہے وہ مشکلات تھیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جنرل قاسم سلیمانی کی کوششوں کے نتیجے میں، یا دوسرے لفظوں میں ہم کہیں گے کہ ان کی خون کی برکت سے فلسطینیوں کے اندر مزید اتحاد پیدا ہوا ہے، ریزسٹنس بلاک مزید مضبوط ہوا ہے، اور ریزسٹنس بلاک جتنا مضبوط ہوگا، جتنا قوی ہوگا، اتنی فلسطین کی قوتیں، فلسطین محفوظ ہوگا، اتنا ہی اسرائیل کے خلاف خطے کے اندر جو ہے وہ جو جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ مبارزہ اور طاقت اور جو آپ کہہ سکتے ہیں مقابلے کی صلاحیت بڑھے گی. اور اس وقت ہم محسوس کر رہے ہیں حکمران یہ شکست ہے بہت بڑی امریکہ کی اور اسرائیل کی کہ وہ اب سہارا لینے بیٹھے ہیں کہ یو اے جو ہے ان کو قبول کر لے اور بحرین قبول کر لے. یہ تو خود چند دنوں کے مہمان حکومتیں ہیں، ان کی تو اپنی عوام کے اندر کوئی روٹس ہی نہیں ہے، یہ سارے استبدادی ڈکٹیٹر ہیں. آج عوام کو موقع ملے تو ان کو اٹھا کے باہر پھینک دے. ان کے کہنے پہ اگر وہ اسرائیل کو تسلیم بھی کر لیں گے تو نہ عرب عوام مانیں گی، نہ امت مسلمہ مانیں گی، نہ فلسطینی اس کو قبول کریں گے. یہ تو آپ یوں سمجھیں کہ یہ روشن ایک صبح ہمیں قریب نظر آ رہی ہے
जनरल कासिम सुलेमानी की उन कोशिशों के नतीजे में कि जो उन्होंने फ़लस्तीन के लिए और अहले फ़लस्तीन के लिए अंजाम। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपको डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद डॉक्टर राशिद अब्बास साहब और साथ ही साथ उनके हमरा मौजूद थे मज़हर बरलाल साहब और अल्लामा नासिर अब्बास साहब। आपने भी फैज़ टीवी के लिए अपने खुसूसी तौर पर वक्त निकाला, आप तीनों का बहुत बहुत बेहद शुक्रिया। आज नाज़रीन हमने बात की है कासिम सुलेमानी की पर्सनालिटी के हवाले से। 3 जनवरी को उनको शहीद कर दिया गया। उन्होंने हमेशा से यही कोशिश की कि इराक़ और ईरान में उनके ताल्लुकात में बेहतरी लाई जाए, लेकिन उनके जाने के बाद रेजिस्टेंस ब्लॉक जो है वो मज़ीद स्ट्रांग हुआ है और उम्मीद पे दुनिया कायम है। मेरी उम्मीद यही है कि आने वाले दिन मज़ीद अच्छे होंगे और बेहतरी की जानिब गामज़न होंगे। अपने मेज़बान अब्दुल्ला हसन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।